अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। इस्लामियात के हवाले से आज हम आपकी मुश्किल को आसान करने के लिए आए हैं। इंशाअल्लाह ताला आज हम सबसे पहले तो आपको पेपर पैटर्न इस्लामियात का दिखाएंगे और उसी के साथ साथ फिर हम इंशाअल्लाह ताला आपको आज एक अहम सबक की तरफ लेके जाएंगे और ये दिखाएंगे कि वो पेपर में किस तरह से आता है, क्या कुछ उससे पूछा जाता है और वो सबक भी हम आपकी उसकी तदरीस करेंगे। तो आगाज करते हैं हम। अ, सबसे पहले हम पेपर के हवाले से बात करते हैं। इस वक्त आपकी स्क्रीन पर ये पेपर है सेंट लॉरेंस गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज का और इसके अंदर सबसे पहले तो आपके पास एमसीक्यूज जो है वो आई हैं और 10 एमसीक्यूज हैं आपके पास और हर एमसीक्यूज जो है वो 1 नंबर की है। जैसे कि तौहीद की जिद क्या है, शिर्क, नबूवत लफ्ज के मायने हैं, खबर देना या खबरदार करना, अ, इसी तरह से मरने और दोबारा जिंदा होने के दरमियान के वक्त को आलम बरज़ख जिसमें इंसान होता है वो है। और इसी तरह से कुरान करीम में जो हुज़ूर अकरम पर तकरीबन 23 साल में नाजिल हुआ। तो ये जो 23 साल है ये बेसिकली 22 साल 5 माह और 10 दिन का अर्सा है। और तकरीबन उसको 23 साल कहा जाता है। और नमाज कायम करो, डैश में से ना हो जाओ, मुशरिकों में से ना हो जाओ। और इसी तरीके से डैश में मसारिफ के ज़कात का जिक्र बयान है। तो ये सूरत तौबा है जिसके अंदर जो है वो ज़कात के मसारिफ यानी ज़कात किन लोगों पर खर्च की जा सकती है, ये 8 मसारिफ इसके अंदर बयान किए गए। कुरान मजीद के मुताबिक रोज़े की फर्जियत का मकसद जो है वो परहेजगारी है। लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम तकवा इख्तियार करो। तकवा माने परहेजगारी होता है। हज के दौरान शैतान को कंकरियां मारने का मत जो है रमी जो है वो कहलाता है। और इसी तरह हजरत इमाम अबू हनीफा के साजा में शामिल थे हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह, जिनका सबक आज हम पढ़ रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला इस एमसीक्यू के बाद हम जाएंगे। और महाजरीन मक्का और अंसार मदीना के दरमियान भाई बंदी के अमल को मुआखात यानी भाईचारगी को इसके अंदर कहते हैं। ठीक है जी। तो ये तो हमारे सामने जो है वो 10 एमसीक्यूज आ गए। इसके बाद जब हम देखते हैं कि हमारे पास जो दीगर चीज़ें हैं वो किस तरह से कि सवाल नंबर 2 जो कि 8 नंबर का है और उसमें आपको 4 जो है वो पुरानी आयात और अहादीस का तर्जुमा करने को कहा जा रहा है। तो इस वक्त इसके अंदर ये कहा जा रहा है कि जनाब जो आपके पास 2 सूरतें हैं, दोनों की इब्तिदाई 20 सूरतें और अहादीस जो है वो आपने देखी है। और इसमें आपके पास 6 जो है वो पुरानी आयात और अहादीस आनी है। इसमें रेशो इसी तरीके से है, 2 आयात एक सूरत से, 2 आयात एक सूरत से और 2 अहादीस जो है वो आपके पास दर्ज है। तो ये इस तरह से आपके पास ये आयात और अहादीस का है। इसमें से आपको सिर्फ तर्जुमा करना है, तशरीह हरगिज़ नहीं करना, क्योंकि बच्चे सवाल से परेशान थे और बार बार ये वो सवाल करते कि सर क्या हमें तशरीह करनी होगी इसके अंदर, तो तशरीह आपको नहीं करनी। इसके बाद जो है वो 12 नंबर का सवाल हमारे पास है कि मंदरजा झेल सवाल 4 के मुख्तसर जवाब। अब 8 हैं और आपके पास 4 की चॉइस है। अब देखिए इसमें शराइत सलात को बयान कीजिए। कुरान मजीद के मौजूदात के हवाले से सवाल किया गया जा रहा है कि जदीद साइंस की रोशनी में इसकी वजाहत कीजिए। इसी तरह सहासत्ता या उसूल अरबा के नाम तहरीर कीजिए। ये अहादीस की जो 6 किताबें हैं जिसमें आपके पास सही बुखारी, सही मुस्लिम और दीगर कुतुब आपके पास आती हैं। और मनसिब रिसालत क्या है बयान कीजिए इसको। हज की अक़साम बयान कीजिए। अब वो हज आप जानते हैं कि हज के 3 किस्म के अक़साम होते हैं, हज तमत्तु, हज क़िरान, हज इफ़राद। तो ये आपको उसके अंदर बताना है। अब आप मुलाहिज़ा फरमाइए कि आपको 4 के जवाब देने और जो है वो 3-3 जो है वो नंबर के होंगे। इस तरह 12 नंबर का हमारे पास ये बन जाता है। लेकिन आपने सिर्फ नाम नहीं बताने बल्कि उन नाम उनकी थोड़ी सी तफसील भी बतानी होगी। इस तरह हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों के लिए किस तरह रहमत थे, अफू दरगुजर की अहमियत बयान कीजिए और इस्लाम इत्तेहाद और इत्तेफाक जो है वो क्यों सिखाता है। ये इस तरह से 8 सवालात हैं जिनमें से आपने 4 सवालों के जवाब देने होंगे। तो आप अगर गौर कीजिए तो हर चैप्टर से कमोबेश आपके पास एक सवाल जो है वो यहाँ पर मौजूद है। उसके बाद 20 नंबर का जो सबसे बड़ा पोर्शन इसके अंदर नजर आ रहा है हमें, वो है अकीदत तौहीद की दलाइल। यानी आपको ये सवालात करने हैं, कोई 2 सवालात करने हैं 4 में से आपके पास, जिसमें अकीदत तौहीद की दलाइल से साबित कीजिए और इंसानी ज़िंदगी पर इसके असरात। ये माजी में हमेशा इस तरह से ही सवाल आया है। रोज़े की फजीलत और उसकी अहमियत
تو ایک سوال آپ کا توحید سے آ گیا، عقائد سے، ایک آپ کے ارکان اسلام میں سے آ گیا، اسلام نے عورتوں کے کیا حقوق بیان دیے، اس طرح ایک سوال آپ کا حقوق میں سے آ گیا ہے، اور ایک سوال آپ کا جو ہے وہ حضرت امام جعفر یا حضرت امام ابو حنیفہ کے سوانح حیات سے مستقل نوٹ تحریر کریں گے، آپ کے پاس یہاں لانگ سے بھی آ سکتا ہے اور شارٹ میں بھی۔ تو آئیے دیکھتے ہیں، یہاں پر تو ایک ایس کیوز آپ کے پاس آئی اور ساتھ میں ایک لانگ آ رہا ہے۔ تو یہ جس کالج کا پیپر ہے، میں نے ابھی آپ کے سامنے بتایا کہ یہ سینٹ لارنس گورنمنٹ گرلس کالج کا یہ پیپر ہے جو آپ کے سامنے اس وقت یہاں پر میں نے پیش کیا۔ اب ہم چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں ذرا کہ جو ہمارے آج کے سبق کے اندر جو ہم چیز آپ کے لیے لے کر آئے ہیں وہ کیا ہے۔ تو آپ کے سامنے یہ اسکرین اس وقت آ چکی ہے، اور آپ کی اسلامیات کی یہ نئی کتاب جسے ہم پڑھا رہے ہیں، اور اس کتاب کے اندر جو ہے نئے نصاب کے مطابق یہ آپ کے جو چیپٹرز ہیں وہ یہاں آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ اس میں پہلا جو ہے وہ قرآن مجید جو ہے وہ القرآن کریم، جس میں قرآن مجید کا تعارف ہے، وہی کا مفہوم اور اس کی صورتیں ہیں، جمع و ترجمہ قرآن ہے، متفق آیات اور ترجمہ کیا جاتا ہے۔ پھر اسی طرح سے جو ہے وہ باب 2 میں اس کے اندر جو دوسرا چیپٹر ہے وہ حدیث کی حفاظت تدوین اور متفق احادیث اور ترجمہ ہے۔ اس کے بعد پھر آپ کے پاس باب 100 میں، اب یہ دیکھیے کہ باب 100 میں سے آپ کے پاس الہامی کتابوں پر ایمان ہے، عقیدہ آخرت ہے، فقہ پر ایمان ہے۔ اب یہاں سے ایک لانگ اور شارٹ آپ کے لیے دونوں لحاظ سے بنتے ہیں۔ ذرا عبادات ہیں اس میں بھی آپ کے پاس لانگ اور شارٹ یہ اسی کا پارٹ ہے۔ اور پھر اسی طریقے سے جب ہم تیسرے جین پر جاتے ہیں، یہ بھی اسی چیپٹر کا پارٹ ہے جس میں آپ وسلم جو ہے وہ بحثیت رحمۃ اللہ العالمین اور بحثیت خاتم النبیین جو ہے وہ آپ کے حوالے سے جو اسباق میں آسان ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے وہ آپ کے پاس جو اخلاق اور آداب پر آتے ہیں، اور آخر میں امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، اور حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، اور حضرت امام محمد بن ادریس شافعی رحمۃ اللہ علیہ، اور حضرت امام احمد بن حنبل جو ہے وہ یہ بڑے بڑے ائمہ گزرے ہیں، شخصیات گزری ہیں جن کے بارے میں ہمیں جو ہے وہ یہاں سے سوال ہمارے پاس آ سکتا ہے۔ تو آئیے دیکھیں، تو ہدایت کے سرچشمے اور مشاہد اسلام، تو یہاں جیسے کہ بتایا گیا کہ اس پہلے سلائڈ کے اندر میں نے آپ کے سامنے رکھی، اس میں جسٹ آپ کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس چیپٹر کا مقصد کیا ہے۔ یہ حضرت امام جعفر صادق کے بارے میں، حضرت امام ابو حنیفہ یا حضرت امام مالک، حضرت امام شافعی اور حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں جذبات شامل کیے، ان کے مقاصد کیا ہے۔ تو آپ بالکل آخری لائن کے اندر دیکھیں، آپ کے پاس اس کا مقصد یہ کہ طلبہ ان مشاہیر اسلام کی پاکیزہ سوانح حیات سے واقف ہوں، ان کے دینی روحانی خدمات کو جان کر ان سے رہنمائی حاصل کریں۔ تو بنیادی طور پہ یہاں پر جو ہے وہ مشاہیر اسلام سے مراد اسلام کی وہ عظیم مشہور شخصیات ہیں جنہوں نے مذہب، علم، تصوف، سائنس، علم و فنون، ادب، سیاست، معاشرت، انمول خدمات اپنی سر انجام دی ہیں، اور ہر شعبے میں اپنے جو ہے آپ نے بڑی مقبولیت حاصل کی ہے، جس سے نہ صرف معاشرہ بہتر ہوا اور لوگوں کی رہنمائی ملی ہے، بلکہ یہ عظیم ہستیاں لوگوں میں ایک رہنما بن کر مقبول ہوئے۔ ایسی عظیم ہستیوں کے اعمال اور مشاہدات اور تجربات کے ساتھ ساتھ ماضی کے لوگوں کے علمی کارناموں سیکھ کر مستقبل کی جو آج کی راہیں ہیں وہ ہم اس کو متعین کر سکتے ہیں۔ ظاہر بات ہے جب ہم اپنے بزرگوں کے واقعات کو بچوں کو سناتے ہیں یا پڑھتے ہیں تو ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ ہمارا ماضی کیسا تھا اور ہمیں حال کن حالات سے گزر رہے ہیں، اور ہم اس کو کس طرح بہتر کر کے اپنے مستقبل کو بہتر کر سکتے ہیں۔ تو اس میں اس سے پہلے کہ یہاں ہم اس سبق کا آغاز کریں جو کہ حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے، میں چاہوں گا کہ پہلے ہم اس کی جو مشق کے اندر جو سوالات آپ کے پاس آ رہے ہیں تو ہم پہلے یہاں پر سوالات کا تھوڑا سا جائزہ لے لیں کہ سوالات ہمارے پاس کس نوعیت کے آ رہے ہیں، تاکہ آپ کو جب سبق پڑھیں گے تو آپ کو خود اس میں مزہ بھی آئے گا پڑھنے کے حوالے سے۔ تو یہاں پر دیکھتے ہیں یہ جس طرح سے یہ اس کا مقبرہ جہاں پر حضرت امام جعفر کی قبر موجود ہے، اور اسی طرح سے ہم جب بالکل آخر میں آتے ہیں تو یہاں پر ہمارے پاس جو ہے آپ دیکھیے کہ جو سوالات ہیں وہ کس طرح سے آ رہے ہیں کہ تفصیلی جواب میں جو آ رہا ہے وہ تو بالکل جس طرح بھی لانگ کے آنسر کے اندر آیا ہے کہ حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ کی زندگی اور دینی خدمات کے بارے میں آپ تفصیلی مضمون کس زمانے کے بارے میں پوچھیں۔ لیکن اگر کوئی مختصر سوال پوچھا جا رہا ہے تو وہ یہ کہ حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کا آبائی اور ننیال جو ہے سلسلہ نسب کہاں سے ہے اور کس سے جڑا، وہ ذرا اس وضاحت کریں۔ اسی طرح حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ کے اخلاق اور اوصاف کیا تھے، تو اسی طرح حضرت امام جعفر
صادق رحمۃ اللہ कौन कौन सी बड़ी शख्सियात ने इनसे फैज़ हासिल किया, वो भी हम देखेंगे। आपको अंदाज़ा होगा कि कौन सी बड़ी शख्सियात थी, जैसे इमाम आज़म इमाम अबू हनीफा भी जो है वो आपसे फैज़ इल्म हासिल कर चुके हैं। और हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमत अल्लाह अलैह की सीरत से हमें क्या सबक मिलता है। तो ये जो आपके पास इस वक्त एक्सरसाइज के अंदर जो सवालात मौजूद हैं, बुनियादी तौर पे यही सवालात आपके पास जो है वो एमसीक्यू, तो आपने शॉर्ट आंसर मांगे तो आपने उसी लिहाज से इसकी तैयारी भी करनी है। फिर साथ में ही आपकी रहनुमाई इस तरह भी कर दिए कि आपसे यहाँ पर 3 एमसीक्यूज पूछी गई कि हज़रत इमाम जाफ़र इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की नज़र में वक्त के सबसे बड़े फ़कीह थे, तो किन के बारे में? तो हज़रत इमाम अबू हनीफा क्योंकि इन्हीं के शागिर्द रह चुके हैं, तो ज़ाहिर सी बात सवाल का जवाब जो है वो इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह। इधर हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह या तो रोज़े में या नफिल और या क़याम में या कसरत ज़िक्र में, ये कौल किसका है? ये कौल फरमाया किसी ने कि जो है वो मैंने हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह को या तो मैंने सिर्फ नफिल के अंदर उनको देखा कि वो रोज़े में हैं, या फिर वो नफिल और क़याम में, या फिर सिर्फ ज़िक्र अज़कार में, यानी उनके तक़वे की कैफ़ियत को बयान किया गया है। तो ये कौल किससे मंसूब है? हज़रत इमाम मालिक से, हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल से है, या इमाम शाफ़ी या हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का। तो आपने यहाँ से ये जवाब आपने अख़ज़ करना होगा। तो पहले से एक्सरसाइज पढ़ाने का मकसद ये कि हम बहुत अच्छे अंदाज से फिर उनके जवाब भी हम हासिल कर रहे होंगे। और हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह की जनाजा जो है वो नमाज पढ़ाई किसने? जाबिर बिन हय्यान ने, इमाम मूसा ने, इमाम मालिक ने, इमाम अबू हनीफा ने। तो इसका जवाब तो आपको बिल्कुल यहीं से आपको मिल जाएगा कि हम जब प्रीवियस उस पे जाएंगे तो यहाँ देखिए हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह 149 149 हिजरी में शहीद हुए। आपको शहीद किया गया था, और शहीद किस तरह किया गया था? उस वक्त के जो खलीफा थे, जो उस वक्त के जो हुक्मरान थे, जैसे कि आप यहाँ पर आपके पास नज़र भी आ रहा है कि हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह की सबसे अहम तसनीफ़ फ़िक़्ह जाफ़रिया की मशहूर किताब शराइल इस्लाम है। इस वक्त ईरान में फ़िक़्ह जाफ़रिया सरकारी तौर पर राइज है। फ़िक़्ह जाफ़रिया के पैरोकार बहरैन, इराक, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, लबनान और शाम वगैरह में मौजूद है। ये तो खैर एक उनके बारे में, लेकिन इससे पहले उनकी शहादत का तज़किरा हमें मिलता है कि एक कौल के मुताबिक ये सब बातें खलीफा वक्त को खतरनाक लगी, जिसने इमाम साहब को जहर दिलाकर शहीद कर दिया। वो क्या बातें थी जिससे उनको खतरा लाहक था उस वक्त के बादशाह को, और वो क्यों उनसे खौफजदा था, और उसने क्यों आपको जहर दिला के शहीद किया? तो ये तो आप आज के हालात में भी जानते हैं कि जो हक बात कहता है, तो हक बात कहने वाले के पूरी दुनिया उसकी मुखालिफ हो जाती है, और उसी को उसके दर पे हो जाती है, उसको जो है दुनिया से फैसले से मिटाने की कोशिश करती है। और ये इन्हीं के साथ हुआ। तो यहाँ पर हमें पता चलता है कि 149 हिजरी में शहीद हुए आप, और आपके बेटे इमाम मूसा आपके बेटे थे। ये याद रखिएगा जरा इंस्टीट्यूट के लिहाज से। इमाम मूसा काजिम रहमतुल्लाह अलैह थे जिन्होंने नमाज जनाजा पढ़ा। अच्छा, बेटे का नमाज जनाजा पढ़ाना भी अफजल है कि अगर बेटा बाप की नमाज जनाजा पढ़ाता है। और आपकी जन्नतुल बकी में अपने वालिद हजरत इमाम मोहम्मद बाकिर, ये भी एक ऐसी चीज़ है कि आपके वालिद मोहतरम का नाम क्या था? वो मोहम्मद बाकिर रहमतुल्लाह अलैह के बराबर में दफन किया गया आपको। तो ये इसमें से आपके लिए बड़ी अहम एमसीक्यूज, जहर किसने दिलवाया था उस वक्त के बादशाह ने, वो क्यों खौफजदा था, ये भी बात आगे। और शराय इस्लाम जो है वो आपकी मशहूर किताब है, जो इस वक्त ईरान में फ़िक़्ह जाफ़रिया की सरकारी तौर पर राइज है ये किताब। अब ज़रा अगर हम बिल्कुल ज़रा पीछे की तरफ जाते हैं, और जब हम अंदाज़ा होगा हमें कि जो मशहूर आपके जो वाक़यात हैं, ज़रा हम उसको भी एक नज़र देखते हैं। सबसे पहले तो हम बात करते हैं आपके जो इख़लाक़ और आपके औसाफ़ और वो आपके जो फ़ज़ाइल थे। तो यहाँ पर बड़ा मुझे वो जो मैं आपसे एक सवाल भी कर रहा था कि ये कौल किसका है? तो हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह इबादत, ज़ुहद व तक़वा, ज़ुहद यानी परहेज़गारी को कहते हैं। ज़ुहद व तक़वा और इख़लाक़ में बुलंद मर्तबे पर फ़ाइज़। हज़रत मालिक बिन अनस रहमतुल्लाह अलैह, अब देखें यहाँ पर क्या आ गया? हज़रत मालिक बिन अनस। तो ये बात ख्याल है कि हज़रत मालिक बिन अनस ने जो है आपके जो है वो बारे में ये जुमला फरमाया था कि मैंने हमेशा हज़रत जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह को 3 हालतों में देखा, या तो वो रोज़े में होते, या नफ़िल और क़याम में, या कसरत से ज़िक्र में। इससे ज़्यादा फ़ज़ीलत इल्म, अमल और तक़वा में ना किसी को देखा, ना किसी को सुना। यानी बेइंतहा मुत्तक़ी
اور پرہیزگار فرد آپ کو جو ہے پایا، نہ کسی کو سنا، اور ایسی صاحب فضیلت ہستی کے ذہن میں اور کوئی ان کے ہو ہی نہیں سکتی اس لحاظ سے۔ اسی طرح سے یہاں پر نیچے ایک بات اور لکھی کہ حضرت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نسبت وجہ سے سخاوت آپ کے اندر بے انتہا تھی، یعنی آپ کے اوصاف کے اندر ایک تو آپ بہت پرہیزگار، بہت متقی پڑھتے، اور دوسرا یہ کہ سخاوت اس لیے تھی کہ آپ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نسب میں سے تھے، تو سخاوت میں آپ سنت کے اعلیٰ ترین مثال ہیں۔ صدقہ خیرات کے ذریعے لوگوں کو اس قدر نوازتے تھے کہ اہل و عیال کے لیے بھی باقی نہ بچتا تھا۔ اور یہاں پر جس طرح کے آخری اس پیراگراف کے اندر بات کی جا رہی ہے کہ سخاوت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی کرتے تھے، اپنی حالت سے غربت کی بھی آپ نے کبھی پرواہ نہیں کی۔ تو یہ تو بات آئی اس حوالے سے۔ اب یہ بڑا ایک مشہور واقعہ ہے کہ جس کو آپ کے سامنے میں یہاں رکھنے لگا ہوں، اور اس واقعے کو ذرا ملاحظہ فرمائیے۔ کہتے ہیں کہ سیدنا حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ حق بات کہنے میں کبھی نہیں کتراتے۔ ایک دفعہ آپ عباسی خلیفہ جو اس وقت کے خلیفہ تھے منصور کی مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، اور جو اپنے روب اور سختی کی وجہ سے مشہور تھا، تو آپ اس وقت کے حکمرانوں کو جو ہے نا بڑا مزہ بھی چکھا دیا کرتے تھے، ان کو ان کی اوقات اور حیثیت بھی یاد دلا دیا کرتے تھے۔ تو اور یہ ایک وقت کے جو بڑے امام ہوتے ہیں، جو لوگوں کی رہنمائی کرتے ہیں، جن کے پیچھے ہزاروں لاکھوں لوگ ہوتے ہیں، ان کا یہ فرض ہے کہ وہ لوگوں کی اس انداز سے رہنمائی بھی کریں، ان کی خامیوں کو درست بھی کریں اور ان کی اصلاح کریں۔ تو یہاں پر جو ہے وہ اچانک ایک مکھی جو ہے وہ آتی ہے، اور منصور جو اس وقت کا عباسی خلیفہ تھا، اس کے ناک پر بار بار آ کر وہ بیٹھتی ہے، اور وہ بڑا بیزار ہو جاتا ہے، تنگ آتا ہے بار بار وہ اس مکھی کو وہاں سے اڑاتے ہوئے۔ تو اس پر اس نے جو ہے وہ ایک سوال پوچھ ڈالا کہ خلیفہ نے حضرت امام جعفر سے پوچھا کہ خدا نے اس مکھی کو کیوں پیدا کیا؟ تو اب آپ ذرا ملاحظہ فرمائیے، کتنا خوبصورت جواب۔ اس پر آپ نے دلیری سے جواب دیا، ظالموں اور جابروں کو غرور اور تکبر کو ختم کر، ایک مکھی تم اپنے ناک سے اڑا نہیں پائے، یہ ہے تمہاری اوقات۔ تو آپ کا اشارہ خلیفہ کی طرف تھا، یہ جواب سن کر خلیفہ خاموش ہو گیا۔ آپ فرماتے تھے کہ دین کے معاملات میں لڑائی جھگڑے سے بچنا چاہیے، کیونکہ اس سے بغض یعنی نفرت، ایک دوسرے کی عداوت، دشمنی جو ہے وہ نفاق جس کے پاس پیدا ہو۔ اسی طرح سے ہم ان کا ایک اور بڑا جب ہم یہاں پر دیکھتے ہیں تو ان کی جو خدمات ہیں اس لحاظ سے ذرا ملاحظہ کرتے ہیں۔ یہ آپ کے پاس جب نوٹ لکھنے کے لیے آئے، جب ان کی سوانح لکھنے کے لیے آئے، تو آپ نے ان واقعات کا سہارا لیتے ہوئے دو مشہور واقعات میں نے بھی ایک تو آپ کے سامنے بتایا، ایک تو جو حضرت انس کے حوالے سے، اور پھر دوسرا جو ہے وہ اسی طرح جو کہ بادشاہ کے حوالے سے، یہ دو، اور پھر تیسرا جو میں نے آپ کو جو ہے وہ جو اس وقت کے حکمران نے جو آپ کو زہر دلوایا اور وہ کس خوف میں آ کے دلوایا، وہ بات اب یہاں اس سلائڈ کے اوپر آپ کو نظر آنے والی ہے کہ حضرت امام جعفر نے روایت اور حدیث، درس تدریس، سیاست، سفارت کے علاوہ لوگوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے بھی عظیم خدمات انجام دی۔ آپ کی زندگی میں مختلف دینی جو ہے علوم، مثلا تفسیر، حدیث، فقہ، دینیات، طب یعنی میڈیکل، فلسفہ یعنی فلسفی، اور علم نجوم سے ستاروں کا علم کہا جاتا ہے، ان علوم کا بڑا چرچا تھا۔ ساتھ ساتھ فکر و نظریے کے میدان میں مختلف اعتبار سے قرآن و سنت کے خلاف سازشیں بھی جو ہے وہ اس زمانے میں قرآن کے خلاف کی جائے تھی۔ تو ضرورت تھی کہ لوگوں کی صحیح گائیڈنس کی جائے، لوگوں کی صحیح رہنمائی کی جائے، لوگوں کو صحیح راستہ دکھایا جائے۔ تو ایسے میں اس وقت حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ تعلیم اور فکر کے لحاظ سے لوگوں کو حق پر لانے کے لیے جدوجہد، یہ ہوتا ہے ایک صحیح ٹرو لیڈر کا کام، کہ وہ لوگوں کی جدوجہد کرتا ہے، ان کے لیے فکر مند ہوتا ہے اور ان کو صحیح راستے کی رہنمائی کرتا ہے۔ علم کے لحاظ سے بڑے بڑے محدثین اور فقہا تھے، مثلا اس دور کے بڑے علماء جیسے امام ابو حنیفہ، امام مالک، واصل بن حقہ اور امام موسیٰ کاظم رحمۃ اللہ علیہ جیسی ہستیاں آپ سے علم کی سعادت حاصل کرتی۔ تو یہ اب آپ نے ان شخصیات کا نام ذہن میں رکھنا ہے، کیونکہ آپ سے MCQs میں پوچھا جا سکتا ہے اور یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے لیکن شخصیات نے آپ سے بڑی شخصیات نے جو آگے چل کے ہمیں دین کی خدمت کرتی ہوئی نظر آتی ہیں، انہوں نے آپ سے علم حاصل کیا، تو یہ وہ بڑی شخصیات ہیں۔ اسی طرح طب اور سائنس کے عظیم اسکالر جابر بن حیان بھی ان کے شاگردوں میں شامل تھے، جنہوں نے بے شمار اجازات سے عالم اسلام کے نام روشن کیے۔ یقیناً اس سے پہلے شاید یہ باتیں
اس انداز سے آپ کو علم میں نہیں ہوں گی، لیکن اس گفتگو کے بعد، یہ سبق کو پڑھنے کے بعد آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا کہ اتنی بڑی علمی شخصیت تھی کہ اگر کوئی استاد اپنا صحیح حق ادا کر دے اور اپنے شاگردوں کو اگر صحیح راستہ، صحیح منزل دکھا دے، تو وہ آنے والے وقتوں میں کتنے بڑے بڑے کارنامے دکھا سکتے ہیں۔ تو آپ کے شاگردوں نے کارنامے دکھائے۔ اب وہ بات جو میں آپ سے کہنے جا رہا تھا کہ حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ نے بے شمار علمی اور دینی خدمات کے ساتھ ساتھ سیاسی فرائض بھی انجام دیے، یعنی آپ نے وہاں اس ایریے کو بھی آپ نے نہیں چھوڑا، اور وہ حکمرانوں کو ان کی بدعنوانی، جو وہ کرپشن کرتے تھے، ناانصافی، جو ظلم کیا کرتے تھے، وہ غیر اسلامی سرگرمیوں پر ان کی، جو وہ اسلام سے دور ہوتے جا رہے تھے اور غیر اسلامی رسم و رواج کو اپنا رہے تھے، اس پر تنبیہ کرتے اور عوام کی بہتری کے لیے کوشش آپ کرتے رہے۔ وہ ہمیشہ علمی اور فکری جدوجہد میں مصروف ہے۔ یہی وہ وجہ تھی کہ جس کے سبب بادشاہ اس وقت کا جو ہے وہ اس سے خائف تھا، اور اسے اپنے اوپر اٹھنے والے انگلیاں نظر آ رہی تھیں، اور اسی لیے وہ چاہتا تھا کہ وہ ایسے صورت میں جو ہے وہ ان کو اگر زہر دے کے جو ہے وہ اگر شہید کر دے تو وہ اس کی شاید اسی میں عافیت ہے۔ لیکن ایسے لوگ جو ہیں وہ ہمیشہ تباہی اور بربادی ہی اپنے لیے لاتے ہیں، کہ جو ایسے عظیم لوگوں کے لیے جو ہے وہ موت کا سبب بنتے ہیں۔ تو ان کی تحریکیں ختم نہیں ہوتی، ان کے شاگرد ختم نہیں ہوتے، ان کے کام ختم نہیں ہوتے، اور وہ اسی طرح سے آگے ان کا کام آگے بڑھتا ہے۔ تو یہ تھی آج کی ہماری کلاس۔ مجھے یقین ہے کہ آپ نے آج کی کلاس کو اچھی طرح سے سمجھا، سنا ہوگا۔ اس میں اگر آپ کو کچھ سوالات ہوں تو ہمیں کامنٹس کے اندر ضرور سوالات کیجیے گا، تاکہ ہمیں اندازہ ہو کہ آپ کس حد تک چیزوں کو سمجھ رہے ہیں اور کن جگہوں پہ آپ کو مشکلات کا سامنا ہے، اور اگر آپ چیزوں میں آپ کو کلیریفائی ہو رہی ہیں، بہت اچھے انداز سے سمجھ میں آ رہی ہیں، تو اس پہ کامنٹ ضرور کیجیے گا۔ اس سے حوصلہ بڑھتا ہے اور اندازہ ہوتا ہے کہ ہم جن خطوط پہ چل رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک ہیں، تو ہم آپ کی رہنمائی کے انداز سے کرتے رہیں گے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔